अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। जहाँ रखें कुछ बात रहे हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर दुख बीमारी परेशानी से महफूज रखिए। तो कल मैंने आप लोगों को बताया था एक वीडियो बना के कि मैंने इसका सुबह तफसील से बात करनी है पाकिस्तानी फैमिली व्लॉग्स वालों के हवाले से। उस दिन मैंने एक छोटी सी शॉर्ट वीडियो बनाई थी, लेकिन उसकी कुछ ऐसी बातें थी जिनके लिए अब वीडियो बनाना ज़रूरी था। तो सबसे पहले मैं इन मोहतरमा साहबा से कहती हूँ, मोहतरमा आशा साहबा से, जिन्होंने कल बहुत ही बड़े धड़ल्ले से अल्लाह और रसूल का नाम कोई कितनी बार लिया है, आप लोगों ने भी देखा होगा। तो इन्होंने अल्लाह और रसूल का हवाला देते हुए, इसका वास्ता देते हुए अपनी मजबूरियाँ बयान की हैं कि मैं बहुत मजबूर थी, ये था। देखें मोहतरमा सलाम ने जो हदूद मुकर्रर की, इन्हें हम अपनी मजबूरियों की वजह से क्रॉस नहीं कर सकते। क्या आपको इस चीज़ का इल्म नहीं है कि इस्लाम में क्या हदूद मुकर्रर है, औरतों को किस तरीके से पर्दा करना चाहिए? आपके ख्याल में ये जायज़ है? जैसे आप वीडियो बनाते हैं, आपने चैनल बना रही है, लोगों को जो है ऐसे सामने बैठ के अपना सारा जिस्म दिखाना, क्या ये जायज़ है? क्या आशा इस बात का जवाब दे सकती है, क्या ये जायज़ है? असल मसला है जो डॉक्टर अफान ने जिसको पॉइंट आउट किया है, और हमने भी बड़ी देर से चीज़ को नोट किया है कि आप अपनी एक ऐसी बेटी को सामने बिठाकर पैसे कमा रही हैं जो अभी बालग भी नहीं है, 14 एजर है अभी। आप बताएं, जब लोगों के सामने ये मिसालें कायम करेंगी तो कौन कहेगा कि मैं अपनी बच्ची को वो कोई तालीम दिलवाऊँ, कोई हुनर दिलवाऊँ? वो तो यही कहेगा कि मैं सामने कैमरे पे बैठाऊँ, वीडियो बनवाऊँ, पैसे कमाऊँ। असल ये वजह है कि जिसके माशरे पे मनफी असर पड़ता है, इसकी वजह से आने वाली नस्लों के तबाह होने का खदशा है। और देखें, आप अपनी ये टिकटॉक और यूट्यूब के काम को जिसको मेहनत कहकर जस्टिफाई नहीं कर सकती हैं, या किसी मजबूरियों की बेस पे इस काम को करने की वजह से आपको जस्टिफाई नहीं कर सकती। मुझे बताएं, एक बंदा किसी की जेब काटता हुआ पकड़ा जाए, उसको लोग पकड़ के मारने लगे, वो कहें कि मैं तो अपने हाथ का हुनर दिखा रहा हूँ, मैं तो लोग इसके बाद मान के छोड़ देंगे, नहीं उल्टा मारेंगे। लिहाजा आप अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाला देकर या वास्ते देकर एक गलत चीज़ को अच्छा दिखाने की या साबित करने की कोशिश नहीं करो। बाकी आपकी समझाने से नहीं समझेंगी, क्योंकि जब आंखों में दौलत की पट्टी बन जाती है ना, तो इंसान हर चीज़ को पीछे रख देता है। अल्लाह भी ऐसे लोगों की रस्सी ढीली छोड़ देता है कि भागो जितना भागते हो, आखिर जब लौट के मेरे पास आओगे तो फिर सब कुछ भुगतना पड़ेगा। लिहाजा आप जितनी मर्जी वीडियोस बना लो, जितनी मर्जी मिन्नतें तरले खा लो, जितनी मर्जी अल्लाह और उसके रसूल की कस्में खा लो, इनके हवाले दे लो, ऐसा लग रहा है कि आप मज़ीद ही जलील होंगी, रुसवा ही होंगी। अल्लाह पाक आपको बुराई से बचेगी और सबको बुराई से बचने की तौफीक अता फरमाए। आशा मैडम, आप जब अल्लाह और रसूल का नाम ले रही थी तो आपने एक बार भी अपनी बेटी को नहीं बोला कि मैं बेटी मैं इतनी प्यारी पाक हस्तियों का नाम ले रही हूँ। आप 2 मिनट के लिए अपने सर पे दुपट्टा ही रख, या आपने जब ये स्पीच करनी थी, घंटे 2 घंटे आपने इधर स्पीच करनी थी, कभी इधर बंदर की तरह इधर से उधर आप लोगों ने फुदकना था, कभी बेड पे चढ़ जाती थी, कभी सोफे पे बैठ जाती थी, कभी बाहर चली जाती थी, क्योंकि इसको आराम सुकून बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। क्योंकि ये औरत झूठी है और झूठ बोलते हुए इसकी ज़बान जो है ना, इसी तरह से जिस्म इसका बेचैन हो रहा था। कभी एक तरफ बैठती थी, कभी दूसरी तरफ बैठती थी। लेकिन डॉक्टर अफान को तुम गलत कह रही थी कि उनकी वाइफ भी व्लॉग्स बनाती है। देखिए मोहतरमा, उनकी वाइफ एक सोशल वर्कर है, एक डॉक्टर है। उन लोगों ने बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करनी होती है, वहाँ पे आप लोगों को पता है कि कैमरे लगे होते हैं, लोग मीडिया पे भी ये बात साथ साथ वो चला रहे होते हैं, टीवी पे भी आ रहा होता है कि आज इतनी बड़ी डॉक्टर्स की कॉन्फ्रेंस हो रही है। तो वो जो है ना, वो जो कर रही है ना, वो बिल्कुल ठीक कर रही है। मैं कब से डॉक्टर अफान की सब्सक्राइबर हूँ, उनकी वाइफ के भी मैंने देखे हुए हैं व्लॉग्स। डॉक्टर अफान के व्लॉग्स में ऐसी कोई बात नहीं मिलती जिसको लेकर हम यहाँ पे उन पे तनकीद करें। लेकिन जिसका तुमने हवाला दिया है सिस्टरोलॉजी डक्की बाई, वो इंतहाई बेहयाई फैला रहे माशरे में। जिस तरह डॉक्टर अफान ने कहा था कि एक बहनोई अपनी सालियों के हाथ को टच करके बता रहा था कि ये मेरी वाइफ है या नहीं है। क्या इस्लाम में इस बात की इजाज़त है कि किसी गैर महरम औरत का हम हाथ पकड़ सकते हैं? जिस तरह वो करती हैं कि अब खुद ड्रेसअप होती हैं, क्या उस ड्रेसअप की यहाँ पे इजाज़त है? उन्होंने जब वो दुबई गई थी और उन्होंने वो फ्लाइंग की थी, डिवाइड फ्लाइंग, पता नहीं क्या होता है उसको कहते,
تو اس کے ساتھ کوئی غیر مرد تھا، اس نے اس کو ٹچ کیا ہوا تھا، کیا اسلامی اس کی اجازت ہے؟ جن کو آپ آج تعریف کر رہی ہیں، جن کو تعریف کے قابل بنا رہی ہیں، پہلے دیکھو وہ تعریف کے قابل ہیں؟ جہاں پہ آپ نے اپنی بیٹی کو بٹھایا، بالکل ٹھیک بولا انہوں نے کہ یہ ڈیجیٹل آج کل ہیرا منڈیاں گھر میں کھل گئی ہیں، تو یہ بالکل اچھی بات ہے، کیونکہ بری اس میں کوئی بات بھی نہیں لگتی ہے۔ جس طرح ماں نے اپنی بیٹی کو اس تک بٹھا دیا، چکلے پہ، اس دندے پہ بٹھا دیا، وہاں پہ یہ خود بھی بیٹھ سکتی تھی، اپنے بیٹے کو بھی بٹھا سکتی تھی، اپنے شوہر نامدار کو بھی بٹھا سکتی تھی، جس کا آج اس نے کہا ہے کہ فاطمہ کے بابا بھی ولاگز میں آیا کریں گے، تو فاطمہ کے بابا اور فاطمہ کی مما کیوں نہیں بیٹھتے ادھر؟ کیوں اپنی بیٹی کو میک اپ کر کے، تیار کر کے، بال اس کی ٹریٹمنٹ والوں کی کروا کے یہاں پہ کیوں بٹھایا گیا؟ اسی وجہ سے یہ چھوٹی سی معصوم بچی ہے، اور اس کی دیکھ کرنا لوگ بہت زیادہ خوش ہوں گے، کیونکہ یہ ابھی کلی ہے، تو اس طرح سے کچھ ٹھڑکی لوگ ہیں نا، وہ اس کو دیکھ کر خوش ہوں گے۔ تم نے اپنی بیٹی کی معصومیت چھینی ہے، تم اپنی بیٹی کی معصومیت کی ایک قاتل ہو، تمہیں کوئی بھی ایک ماں نہیں کہہ سکتا ہے۔ تم نے ایک ماں ہوتے ہوئے اپنی بیٹی کو اس حد تک کیا کہ وہ آج لوگوں کی باتوں کا نشانہ بن رہی ہے۔ کیوں لوگ کہیں گے کہ تمہاری بیٹی خودکشی کر لے؟ کس وجہ سے کہیں گے؟ ماں نے ایک خودکشی کے لیے مجبور کیا اپنی بیٹی کی۔ تم کہتی ہو انہیں چھوٹے چھوٹے یوٹیوبرز آج میرے پہ باتیں کرنے لگے ہیں، تو الحمدللہ چھوٹے یوٹیوبر کو اس پہ فخر ہے کہ وہ تمہاری طرح بے حیائی اور فحاشی نہیں پھیلا رہے۔ جب تم کہتی تھی میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، میرے پاس 3000 مکان کا کرایہ بھی نہیں تھا، تو میڈم صاحبہ آپ نے وہاں پہ گاؤں میں جا کے گھر بنایا، وہاں پہ خرچہ کیا، اینٹیں کہاں سے آئیں؟ وہ خرچہ کہاں سے ہوا؟ جتنا ادھر خرچ کیا تھا نا، اتنے ہی مہینے تم اس گھر میں بیٹھ کر عزت کے ساتھ کرایہ دے سکتی تھی۔ پھر ادھر جا کے 10,000 کرایہ تم دے سکتی تھی، 3,000 کرایہ تمہارے لیے باری تھا، تو وہاں جا کے تم اتنے برانڈڈ کپڑے پہن سکتی تھی۔ شہر والے گھر میں رہ کر تمہارے بچوں کے پاس کپڑے نہیں تھے، وہاں پہ جا کے تم اچھے کھانے کھا سکتی تھی۔ شہر والے گھر میں تمہارے بچے پیزا اور برگر کے لیے ترس رہے تھے، تو تم اپنی ہی باتوں میں پھنس رہی ہو، اپنے ہوئے بچھائی ہوئی جال میں تم خود اپنے آپ کو پھنسا لیا۔ شرم نام کی تم عورت میں کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ کیا تمہارا شوہر محنت نہیں کر سکتا ہے؟ یہ تو تم نے بتایا ہی نہیں کہ تمہارا شوہر جاب کیا کرتا ہے۔ تم نے یہ نہیں بتایا کہ تمہارا حسن جتوئی کیا کام کرتا ہے۔ سب لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ وہ پولیس میں ایک جاب کرتا ہے، لیکن اپنی بیٹی اور بیوی کو دکھا کر جو مزہ اس کی کمائی میں ہے نا، وہ اس کے اپنی کمائی میں بھی نہیں ہوتا۔ تو اس طرح کے مرد ہوتے ہیں جن عورتوں کو کھلی چھوٹ دے رہی ہوتی ہے، جاؤ اپنے جسم دکھاؤ، جسم دکھا کے پیسے لو، مردوں کو اپنی باتوں میں کراؤ، ان کو اپنے واٹس ایپ نمبر دو، ان سے باتیں کرو۔ کچھ دنوں تک تمہارا نمبر اسی سکرین پہ چل رہا ہوتا تھا، آج کل وہاں پہ فیملی ولاگز لکھا ہوتا ہے۔ اچھی طرح سے لوگوں کو بیوقوف بنا کے جب لوگوں کو تمہاری اصلیت سامنے پتہ چل چکی ہے، اب لوگ تمہیں جوتے کی نوک پہ رکھ رہے ہیں۔ آج اپنی صفائیاں دینے کے لیے یہاں بیٹھ گئی، ایک دم سے چھپر پھاڑا گیا ہے آسمان سے، اور تمہارے لیے من سلوا اترا ہے، اور اتنا زیادہ اترا ہے کہ تم نے جو بھی چیز چاہی تھی، جس چیز کی بھی خواہش کی تھی، آج وہ چیز تمہارے پاس آ گئی ہے۔ اس وجہ سے آئیے نا کہ تم نے اپنی بیٹی کو یہاں پہ بٹھایا ہے۔ آج تم لوگوں نے بتایا ہے کہ کوئی بھی ہوتا ہے ایجوکیشن کام نہیں کرتی ہے، کوئی بھی نوکری جو بھی کر لو کوئی کام نہیں کرتی ہے، جب تک بے پردگی نہ کرو، جب تک بے حیائی نہ پھیلاؤ، جب تک اس طرح کے اپنے میک اپ کر کے اپنے جسم لوگوں کو نہ دکھاؤ۔ تم نے اپنی بیٹی کی چارپائی اٹھائی ہوئی جو ویڈیو بنائی ہے، جو اپنی بیٹی کا فگر تم لوگوں نے دکھایا ہے، ذرا جا کے ایک بار پھر دیکھنا، اور یہاں پہ آ کے اللہ اور رسول کے پھر تم حوالے دینا اور ان کا نام لے کر اس طرح کرنا۔ تمہیں شرم نہیں آئی ان کا نام لیتے ہوئے؟ اللہ پاک اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پردے کا کیا فرمایا تھا؟ پردے کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ یہ تمہیں پتہ ہے؟ جب تمہیں اس چیز کا ہی پتہ نہیں ہے، جب تمہیں اسلام کا ہی پتہ نہیں ہے، تو یہاں پہ آ کے بڑھ کے مار رہی ہو۔ شرم نام کی تم عورت میں کوئی چیز بھی نہیں ہے۔ کل پرسوں کہہ رہی تھی کہ رابعہ نے جا کے ڈیلی روٹین والی سے شارٹ آؤٹ لینے کے لیے کہا تھا، تو تم کیا کرنے گئی تھی فیروز اور نشا کے پاس؟ تم بھی ان کے گھر میں گئی تھی نا، وہاں جا کے بھی تمہارا پیٹ نہیں بھرا، پھر بھی تمہارے ڈالر نہیں ہے، اور اب تم نے اپنی بیٹی کو اس چکلے پہ بٹھا دیا۔ کل سے تمہاری بیٹی کیوں نہیں لائیو آ رہی، یہ بتا سکتی ہو؟ اسی وجہ سے کہ تمہاری رسی پکڑ کے نا کھینچا گیا ہے تمہیں، اور اب تمہیں ٹائٹ کیا گیا ہے۔ لوگوں نے تمہاری بیٹی کے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ رپورٹس کی ہیں کہ اس طرح کی لڑکی کو، چھوٹی سی لڑکی کو جس کی ابھی ایج ہی نہیں ہے،
الاؤڈ ہی نہیں ہے ٹک ٹاک پر، اس کو یہاں بٹھایا گیا ہے، اور اس وجہ سے کل یہ نہیں آئی تھی، اتنی زیادہ پریشان ماں اور بیٹی لگ رہی تھی، ان کی گفتگو میں ان کی زبان میں کوئی ربط ہی نہیں تھا، کوئی ساتھ ہی نہیں دے رہی تھی اس عورت کی زبان اس کی اس باتوں کا، اس وجہ سے کہ کل رات کو ان لوگوں کے کوئی بھی اکاؤنٹ سے لائیو نہیں آیا گیا تھا۔ تو انشاءاللہ آواز اٹھاتے رہیں گے جب تک تم لوگوں نے اس طرح کی بے شرمیاں دکھاؤ گی تو ہم لوگ آواز اٹھائیں گے، تم چاہے جو مرضی کر لو لیکن کسی کی آواز کو تم روک نہیں سکتی ہو۔ تو یہی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ، تو ہمیں یاد رکھنا ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔